اللہ رب العالمین ان وباؤں کے ذریعے، ان امراض کے ذریعے، ان بیماریوں کے ذریعے مجھ جیسے، آپ جیسے اس زمین پر بسنے والے انسان کو، چاہے وہ کتنا باکمال کیوں نہ ہو، انسان کو اس کی بے بسی کا احساس دلانا چاہتا ہے. انسان کا معاملہ یہ ہے، وہ ذرا ترقی کر لیتا ہے مغرور ہو جاتا ہے، ذری صلاحیت اس کے پاس آ جاتی ہے مغرور ہو جاتا ہے، کچھ وسائل اس کے پاس آ جاتے ہیں مغرور ہو جاتا ہے، کچھ امکانات وہ پیدا کر لیتا ہے مغرور ہو جاتا ہے، وہ ہوا میں اڑنے لگتا ہے مغرور ہو جاتا ہے، وہ چاند پہ پہنچ جاتا ہے مغرور ہو جاتا ہے، وہ مریخ پہ پہنچنے کے خواب دیکھتا ہے تو مغرور ہو جاتا ہے، اور سمجھتا ہے کہ اس کائنات کی سب سے بڑی طاقت میں ہوں. اللہ رب العالمین ان وباؤں کے ذریعے، ان بیماریوں کے ذریعے انسان کو اس کی کمزوری کا احساس دلانا چاہتا ہے. تو اپنی امکانات کے بغیر، اپنی صلاحیتوں کے باوجود، اپنی لیاقت کے باوجود، اپنے وسائل کے باوجود تو کتنا بے بس ہے، تو کتنا لاچار ہے، تو کتنا مجبور ہے. انسان کو اللہ تھوڑا سا جو اختیار دے دیتا ہے، تھوڑی سی جو قوت دے دیتا ہے، تھوڑی سی جو عقل دے دیتا ہے، تھوڑی سی ترقی دے دیتا ہے، انسان قدرت کو چیلنج کرنے لگتا ہے اور کہنے لگتا ہے من اشد منا قوة، ہم سے زیادہ اس کائنات میں طاقت والا کون ہے؟ من اشد منا قوة، یہ قوم عاد کا نعرہ تھا، یہ ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے. لیکن عملاً دیکھو تو دنیا کا آج ہر ملک جو سپر پور بننے کی دوڑ میں ہے، وہ زبان حال سے یہی کہہ رہا ہے من اشد منا قوة، ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے، ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے. قرآن جواب دیتا ہے اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوة. من اشد منا قوة کا نعرہ لگانے والے انسان، اللہ کو دیکھ لے، جس خالق نے تجھے پیدا کیا وہ اس کی طاقت، اس کی قدرت، اللہ رب العالمین تجھ سے زیادہ قوت والا ہے، تجھ سے زیادہ طاقت والا ہے. اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوة. کرونا وائرس کہاں سے شروع ہوا؟ چائنا سے شروع ہوا. چائنا ایک ایسا ملک ہے، مضبوط معیشت رکھنے والا ملک، مضبوط تجارتی نظام رکھنے والا ملک، مضبوط فوج رکھنے والا ملک، اور سپر پور بننے کی دوڑ میں سب سے آگے امریکہ کے بعد جو ایسا ملک ہے. اور ہم نے دیکھا کہ اتنی مضبوط معیشت رکھنے والا ملک، مضبوط فوج رکھنے والا ملک اس کرونا وائرس کے آگے کتنا لاچار ہو گیا، کتنا مجبور ہو گیا، کتنا بے بس ہو گیا. شہر ویران ہو گئے، سڑکیں ویران ہو گئیں، اور پوری دنیا کی ایک ترقی یافتہ تہذیب کی مجبوری، بے بسی اور لاچاری ہم نے اپنی آنکھوں سے جو ہے دیکھی ہے. حضرات، یہ چھوٹی سی مخلوق، اللہ کی یہ چھوٹی سی مخلوق جو اتنی چھوٹی ہے، آنکھوں سے دیکھی بھی نہیں جاتی، آنکھوں سے دیکھی بھی نہیں جاتی، اللہ اکبر، اس چھوٹی سی مخلوق نے دنیا کے نظام کو درام برہم کر کے رکھ ڈالا. ایک دو ہفتوں کے اندر دنیا کتنی مجبور ہو گئی، انسان کتنا پریشان ہو گیا، تجارتیں ٹھپ پڑ گئیں، معیشت کی رفتار سست ہو گئی، لوگوں کی آمد اور رفت جہاں کی وہیں رک گئی، منصوبے فیل ہو گئے، سینکڑوں ہزاروں سیمینار کینسل ہو گئے، اور معاشی اعتبار سے جو نقصان ابھی پچھلے ایک مہینے کے درمیان ہوا ہے، اس کے سلسلے میں ایک تخمین اور اندازہ یہ ہے کہ پچھلے دو تین ہفتوں کے اندر 5 ٹریلین US ڈالر سے زیادہ انسانیت کو نقصان ہوا ہے، معیشت کو نقصان ہوا ہے. چھوٹی سی مخلوق، یاد رکھیے، یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات جو ہمارے ساتھ رہتی ہیں کائنات میں، یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات، ہاں، یہ مکھی، یہ مچھر، یہ چونٹی، یہ پرندے، یہ مینڈک، یہ کھٹمل، یہ سب اللہ کے لشکر ہیں، یہ سب آسمانی لشکر ہیں. اللہ نے یوں ہی اپنے قرآن میں ایک سورت کا نام سورت العنکبوت نہیں رکھا، مکڑی. اللہ نے اپنے قرآن میں یوں ہی سورت النمل نام کی سورت نہیں رکھی، چونٹی. سورت البقرہ گائے والی سورت. قرآنی سورتوں کے نام کائنات کی ان چھوٹی چھوٹی مخلوقات کے نام پر رکھے گئے. اللہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ اس کائنات میں ان مخلوقات کا وجود بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور یہ سب مخلوقات، یوں کہیے، اللہ کا لشکر ہیں، آسمانی لشکر ہیں. جب اللہ اس مغرور انسان کے غرور کو کچلنا چاہتا ہے، اس مغرور اور نافرمان انسان کے گناہوں کی سزا دینا چاہتا ہے، اللہ انہی کمزور اور حقیر مخلوقات کو اس انسان پہ مسلط کرتا ہے. مینڈک اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے.
ہے، کھٹمل اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے، ٹڈیاں اس کے لیے عذاب بن جاتی ہیں، مکھی اس کے لیے عذاب بن جاتی ہے، مچھر اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے، اور جراثیم اس کے لیے عذاب بن جاتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے وائرس اس کے لیے عذاب بن جاتے ہیں۔